چشم عالم کا تارا ہمارا نبی چشم عالم کا تارا ہمارا نبی آمینہ کا دولارا ہمارا نبی آمینہ کا دولارا ہمارا نبی اپنے بقر افطار کا وقت قریب ہو چکا ہے اور انشاءاللہ حضور بادشاہ سرکار بھی تشریف فرما ہو چکے ہیں جہاں جہاں بھی حالوں میں آپ لوگ بیٹھے ہیں انشاءاللہ جو نیچے یا دائیں طرف خواتین کے حال مردوں کے حالوں میں جہاں جہاں بھی افطار کے دسترخوان لگائے گئے ہیں آپ اپنی اپنی جگہوں پہ تشریف رکھتے جائیں اور انشاءاللہ پھر آج کی خصوصی دعا انشاءاللہ تعالی سرکار جی فرمائیں گے اور آپ کے ساتھ اس وقت ہزاروں لوگ آستانہ لیا کلر سید میں الحمدللہ آئی 27ویں شب کے موقع پر 27ویں رات انتہائی عبادت کی رات ہوتی ہے لیکن اس کے باوجود بھی ثم الحمدللہ آستانہ لیا کلر سید میں ہزاروں وہ لوگ جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام اور اللہ والوں سے محبت رکھنے والوں کا ایک جمع غفیر ہے انشاءاللہ ابھی دعا ہوگی پھر روزہ افطار ہوگا اس کے بعد نماز مغرب اور پھر انشاءاللہ آنے والے زائرین کو دم اور دعا فرمائیں گے سبھی لوگ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے گا جو لوگ نیچے حالوں میں بیٹھے ہیں دائیں طرف حالوں میں ہیں باہر ہیں تاکہ سارے لوگ دعا میں شامل ہو جائیں اللہم اعنی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلا رزقک افطر تو روزہ افطار کر لی تیرگی میں ہو جا
چلے جائیے کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے ماشاءاللہ افطاروں پہ دسترخانوں پہ جتنے بھی اباب بیٹھے ہیں سرکار جی بھی یہیں پہ تشریف فرما ہیں اور آج 27ویں کی لیلۃ القدر کی رات الحمدللہ آج استانہ علیہ کلر سیدہ میں مرکزی جامع مسجد سیدنا علی المرتضی میں الحمدللہ تکمیل قرآن کی عظیم و شان محفل پاک ہوگی کیونکہ آج الحمدللہ استانہ علیہ کلر سیدہ کی جامع مسجد میں نماز تراویح میں ختم قرآن پاک مکمل ہوگا اس میں سرکار جی کی صدارت میں عظیم و شان ختم نبوت کانفرنس قرآن و صاحب قرآن کے موضوع پہ انشاءاللہ خطابات اور آخر میں انشاءاللہ ساری امت کے لیے پاکستان کے لیے خصوصی دعائیں جہاں جہاں بھی آپ لوگ تشریف فرما ہیں حالوں کے اندر موجود ہیں اور الحمدللہ جہاں خواتین کے مردوں کے مریضوں سمیت اس کے بعد انشاءاللہ نماز جو ہے وہ جامع مسجد میں انشاءاللہ ادا ہوگی اور آج لیلۃ القدر کی رات میں الحمدللہ سرکار جی کی سرپرستی میں جامع مسجد میں ختم قرآن الحمدللہ جو کہ حفاظ کرام نے الف لام میم سے لے کر ون ناس تک قرآن کریم مکمل کیے اور صرف استانہ علیہ کلر سیدہ میں نہیں آج مختلف مقامات پر سرکار جی کی سرپرستی میں الحمدللہ اللہ کے کرم سے اللہ کا قرآن مکمل ہوا اور نماز تراویح میں لوگوں نے قرآن سنا اور
کثیر تعداد میں حافظ کرام نے قرآن کریم سنانے کی سعادت حاصل کی. اسی طریقے سے آج آستانہ علیہ کل سیدنا دربار علیہ بلاوڑا شریف پاکستان کشمیر کے مختلف شہروں میں مختلف حلقوں میں الحمدللہ آج تکمیل قرآن مکمل ہوگا اور نماز تراویح میں جو سرکار جی کی سرپرستی میں جہاں جہاں بھی قرآن کریم کے ختم کیے گئے الحمدللہ اسی طریقے سے آج آستانہ علیہ کلر سجدہ میں بھی ہوگا. تمام آپ سے گزارش ہے کہ انشاءاللہ تعالی نماز تراویح کے فوراً بعد آج کی عظیم و شان قرآن و صاحب قرآن کنفرنس میں آپ سارے لوگ شرکت فرمائیں تاکہ آخر میں خصوصی خطاب بانی طریقہ ختم نبوت میرے طریقت رہبر شریعت سبزادہ والی شان سبزادہ آخ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار فرمائیں گے اور آخر میں خصوصی دعا بھی کریں گے. جتنے بھی اباب ہیں ان تمام اباب سے گزارش ہے کہ قرآن و صاحب قرآن کانفرنس میں ضرور شرکت فرمائیں. جو لوگ دسترخوانوں پر بیٹھے ہیں الحمدللہ